السلام علیکم، موسم کی صورتحال کے ساتھ میں ہوں نعمان علی قریشی۔ گزشتہ روز ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم گرم اور خشک رہا، تاہم اسلام آباد، بالائی جنوبی پنجاب، بالائی خیبر پختونخوا اور کشمیر میں چند مقامات پر گرج چمک کے ساتھ بارش ہوئی۔ سب سے زیادہ بارش اسلام آباد میں 76، راولپنڈی 55، گڑی دوپٹہ 47، چراڑ 37، سیالکوٹ 36، منڈی بہاؤدین 27، سرگودا 20، راولا کوٹ 19 اور ڈیرہ اسماعیل خان میں 18 ملی میٹر ریکارڈ کی گئی، جبکہ زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت کی بات کریں تو دالبندین اور نوکنڈی میں 42 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ اتوار سے منگل کے دوران اسلام آباد اور گردنوا میں موسم خشک اور دن کے اوقات میں گرم رہے گا۔ اتوار سے منگل کے دوران ملک کے بیشتر بالائی علاقوں میں موسم خشک رہے گا، تاہم اتوار کے روز گلگت بلتستان، بالائی خیبر پختونخوا، کشمیر اور ملحقہ پہاڑی علاقوں میں چند مقامات پر بارش ہو سکتی ہے۔ اتوار سے منگل کے دوران ملک کے بیشتر جنوبی علاقوں میں موسم گرم اور خشک رہے گا۔